45 साल शख्स को 4 बच्चों के बाप को सरेआम गोलियां मारकर कब्जा माफिया ने, जिसमें इंसानी मुदाखलत जीरो बिल्कुल नहीं होगी। सीसीडी जैसे सख्त इकदामात के बावजूद पाटापुर का एक इलाका है जनाब, वहां पे उन्होंने उसके साथ बदमाशी शुरू कर दी। जब उसने मना किया तो उसको उन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया। उसके इमरान के वर्सा का ये बताना है कि 1 साल कबल भी इन्होंने इसकी मार्केट के ऊपर कब्जा करने की कोशिश की थी। असले का भरमार होना कि हर ऐसे शख्स के पास असला मौजूद है और फिर भी इस तरह के वाकयात हो जाना एक क्वेश्चन है, सवालिया निशान है। हवाई फायरिंग करते हुए सरेआम चले जाते, लाश को सड़क पे रख के सड़क ब्लॉक कर दी। कनाल रोड पे ट्रैफिक बिल्कुल जाम रही। इसमें एसपी कैंट काजी अली रजा ने जनाब से मुज़ाकरात किए। मुज़ाकरात के बाद जबकि पुलिस का दावा है कि कब्जा थानों का इंफ्रास्ट्रक्चर आपने बना दिया, लेकिन अभी तक हम पुलिस की वो सर्विस देने में नाकाम है जो देनी चाहिए। बिलाल सदीक कमियाना साहब बड़े मजे हुए पुलिस ऑफिसर हैं। फैसल कामरान साहब जो कि ऑपरेशन को डील करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर के जिम्मेदार हैं, तो उनको ये देखना चाहिए। उसके अंदर सेंसर लगे हुए हैं। ड्राइविंग टेस्ट कार साथ में उसमें बायोमेट्रिक भी है। रिवर्स गियर 1 से ज्यादा बार डालेगा, ऑटोमेटिक उसको लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस होल्डर होगा, उसमें बैठेगा तो तमाम चीजें उसकी मॉनिटर होंगी। उम्मीदवार को फेल करार दे देगी। टेस्ट के नतीजे भी खुदकार सिस्टम के जरिए फौरी तौर पर ऐप पर हम बिल्कुल सही ड्राइविंग टेस्ट दिया था, लेकिन चूंकि वहाँ पे जो लोग हमारे पास फारिश नहीं थी तो हमें फेल कर दिया गया। एआई ने तो वही करना है जो आपने करना है। जैसे कि मैं छोटी से छोटी जगह पर गाड़ी जो है ना पार्क कर लेता हूँ, इस महारत की मेरी समझता हूँ इसकी एक ही वजह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल नसीम कुरैशी ऑफिशियल। 30 रुपए की खातिर 2 भाइयों को, सगे भाइयों को बेदर्दी से तशद्दुद करके कत्ल कर दिया गया था। इस तरह के वाकयात खत्म नहीं हो रहे। अभी हाल ही में 1-2 रोज पहले एक और 45 साल शख्स को 4 बच्चों के बाप को सरेआम गोलियां मारकर कब्जा माफिया ने कत्ल कर दिया। ये क्या स्टोरी थी आज के हम व्लॉग में डिस्कस करेंगे और साथ में हम आपको ये भी बताएंगे कि इंटेलिजेंस बेस्ड ड्राइविंग टेस्ट कार बना ली गई है और आइंदा इन फ्यूचर, और ख्याल ये है कि इन फ्यूचर में एआई बेस्ड ड्राइविंग टेस्ट हुआ करेंगे जिसमें इंसानी मुदाखलत जीरो बिल्कुल नहीं होगी। आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे ये इंटेलिजेंस बेस क्या है और अभी तक वायलेंस हमारी नेशन में, हमारे लोगों में क्यों बढ़ता जा रहा है, इसको कंट्रोल क्यों नहीं किया जा सकता, कहाँ पे कोई फॉल्ट आ रहा है, क्या ख़राबी है। सीसीडी जैसे सख्त इकदामात के बावजूद क्राइम में, इस तरह के क्राइम में, तशद्दुद के क्राइम में क्यों इजाफा हो रहा है। तो नाज़रीन शुरू करते हैं आज का व्लॉग से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। पाटापुर का एक इलाका है, वहाँ पे 2 रोज़ पहले 45 साल शख्स को 4 बच्चों के बाप को सरेआम गोलियां मारकर कब्जा माफिया ने कत्ल कर दिया। उसका नाम है इमरान। कुछ लोगों ने उसकी मार्केट का आगे रास्ता रोक लिया, जड़ियां लगा के जो मार्केट को जाने वाला रास्ता था उसको रोक दिया, और रोकने के बाद जनाब वहाँ पे उन्होंने उसके साथ बदमाशी शुरू कर दी। जब उसने मना किया तो उसको उन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया और फायरिंग करके उसको जख्मी कर दिया। शदीद जख्मी हालत में उसको हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है रास्ते में, लेकिन वो जानबर ना हो सका। हिस्सा ये है कि ना उसके इमरान के वर्सा का ये बताना है कि 1 साल कबल भी इन्होंने इसकी मार्केट के ऊपर कब्जा करने की कोशिश की थी। अब ये कब्जा माफिया कौन है, ये कौन लोग हैं, इसके हवाले से अभी तक कुछ चीजें जो है ना पुलिस तफ्तीश कर रही है, उनके छापे मार रही है। अभी सारे वाजिया चीजें सामने नहीं आई, लेकिन उसके वर्सा का ये कहना है कि ये लोग इसके पीछे बहुत अरसे से हैं। इन्होंने 1 साल पहले भी इसको कत्ल करने की कोशिश की थी और जिसकी FIR भी दर्ज है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम सोचें, एक चीज, कानून मौजूद है, अदारे मौजूद हैं, CCTV मौजूद है, इसके होते हुए इस तरह के क्राइम होना, असले का भरमार होना कि हर ऐसे शख्स के पास असला मौजूद है, जबकि असला लाइसेंस पे भी पाबंदी है और पुलिस इस वक्त इंटेलिजेंस बेस्ड बहुत सारी कार्रवाइयां भी कर रही है, और फिर भी इस तरह के वाकयात हो जाना एक क्वेश्चन है, सवालिया निशान है। इसमें क्या होता है कि जब उसको फायरिंग करते हैं, फायरिंग करने के बाद इतना खौफ राज फैल जाता है और हवाई फायरिंग करते हुए सरेआम चले जाते हैं। उनको उस वक्त वहाँ पे कोई नहीं रोक पाया। ठीक है, इस चीज़ को हम समझ सकते हैं। हो सकता है उस पुलिस फोर्स वहाँ पे मौजूद ना हो, लॉ इन्फोर्समेंट अदारे का कोई शख्स भी ना हो, और वो मुलजमान कार्रवाई करके चले गए। वर्सा ने इमरान की लाश को सड़क पे रख के सड़क ब्लॉक कर दी और 5 घंटे तक सड़क ब्लॉक रही। कनाल रोड पे ट्रैफिक बिल्कुल जाम रही और मुजाहिरीन का ये था पुलिस से मुतालबा कि वो इसके इमरान के कातलों को फिलफौर गिरफ्तार करें। काफ़ी लंबे मुज़ाकरात हुए जिसमें SP कैंट काजी अली रजा ने जनाब से मुज़ाकरात किए। मुज़ाकरात के बाद उसके मुजाहिरीन को और मकतूल के वर्सा को ये यकीन दहानी कराई गई कि उनको बहुत जल्द
ہم گرفتار کر لیں گے۔ جناب ایس پی کینٹ قاضی علی رضا کے مطابق مقتول کی والدہ کی مدعیت میں جو ہے نامزد ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا، جس میں عرفان، ماجد، شکیل، عمران عرف عمرانی اور 2 نامعلوم ملزمان کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اور پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ جناب ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، لیکن یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے۔ 4 بچوں کا باپ ہے جس کو ایک بظاہر معمولی تنازع لیکن ایک بڑا تنازع ہے جو بڑی دیر سے چل رہا تھا، 1 سال سے چل رہا تھا، اس کو ایڈریس کیوں نہیں کیا گیا، جبکہ پولیس کا دعویٰ ہے کہ قبضہ مافیا اس وقت ہمارے لاہور میں نہیں ہے، پھر یہ اتنی جرت کیوں ہو قبضہ مافیا کی؟ تو یہ ایک سوال ہے پولیس سے اور کوسچن مارک ہے یہ، اور ہمارے اداروں پہ بھی، اور ہمارے سب سے بڑی بات ہے ہمارے معاشرے پہ کہ ہم لوگ شارٹ کٹ کیوں دیکھ رہے ہیں کسی کی جائیداد پہ، کسی کی پراپرٹی پہ فراڈ سے یا بائی فورس قبضے والی بات یہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ میں پہلے دن سے ایک بات کر رہا ہوں اور اکثر میں اپنے ویلاگ میں اور ہر جگہ پہ یہ بات کرتا ہوں کہ قانون کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے، اور ہمارے ادارے ماڈل تھانے بنانے کی بجائے بنا دیے، بڑی اچھی بات ہے، انفراسٹرکچر اچھا ہونا چاہیے، ہر مہذب قوموں میں ہر چیز کا انفراسٹرکچر بہترین ہونا چاہیے، تھانوں کا انفراسٹرکچر آپ نے بنا دیا، لیکن ابھی تک ہم پولیس کی وہ سروس دینے میں ناکام ہیں جو دینی چاہیے۔ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے کہ اگر پولیس نہ ہو تو غدر مچ جائے، پولیس اپنی ڈیوٹی بھی کرتی ہے اور پولیس میں شہداء بھی بہت سارے ہیں، اور جو اس وقت پولیس کے لاہور کے سربراہ ہیں سی سی پی لور بلال صدیق کمیانہ صاحب، بڑے مجے ہوئے پولیس آفیسر ہیں، ان کی بھی بڑی گہری نظر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران صاحب جو کہ آپریشن کو ڈیل کرتے ہیں، لا اینڈ آرڈر کے ذمہ دار ہیں، تو ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ واقعات ایسے وہاں پہ قانون کی رٹ قائم ہونی چاہیے۔ اب اگر یہ مقدمہ درج ہو گیا ہوا ہے اور اس کو کیفے کردار تک پہنچانا چاہیے اور اس کے محرکات کو بھی دیکھنا چاہیے۔ تو ناظرین اب دوسری بات کرتے ہیں اس کے بعد، وہ یہ ہے پنجاب میں پہلی آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیسڈ ڈرائیونگ ٹیسٹ کار تیار کر لی گئی ہے۔ جناب یہ ہوگا کہ جب کوئی ڈرائیونگ ٹیسٹ کرنے والا کینڈیڈیٹ گاڑی میں بیٹھے گا، اس کے اندر سینسر لگے ہوئے ہیں، ساتھ میں اس میں بایو میٹرک بھی ہے کہ جو بھی بیٹھے گا وہ بایو میٹرک کرے گا، جو اس نے اپلیکیشن دی ہوئی اس ڈرائیونگ لائسنس کا، وہ جو رائڈ ہوگی اس میں جو بھی ہوگا اس کا لنک فوراً اس کے اپنے جو اس نے جو لرنر لائسنس اپلائی کیا ہوا ہے اس کے ساتھ، اس کے ڈیٹا کے ساتھ کنیکٹ ہو جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے اس کو زیادہ پارک کرنا گاڑی کو، ڈرائیونگ ٹیسٹ یہی ہوتا ہے کہ اس کو بندے کو گاڑی چلانی آتی ہے کہ نہیں آتی، اگر وہ گاڑی کو اچھے طریقے پارک کر لیتا ہے ٹھیک جگہ پر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو گاڑی آتی ہے۔ اس میں ایک یہ فیچر بھی ہے، اگر وہ ریورس گیئر ایک سے زیادہ بار ڈالے گا آٹومیٹک اس کو وہ جو سسٹم ہے اے آئی بیس وہ اس کو فیل ڈرائیونگ لائسنس میں فیل کر دے گا۔ گاڑی کے ارد گرد کم از کم 4 کیمرے لگے ہوئے ہیں، اندر سینسر لگے ہوئے ہیں، جو ڈرائیور کو، جو کینڈیڈیٹ ہوگا، جو لرننگ ڈرائیونگ کا لائسنس ہولڈر ہوگا، جو اپنا مکمل ایک میعاد کے بعد لائسنس حاصل کرنا چاہ رہا ہوگا تو وہ اس میں بیٹھے گا تو تمام چیزیں اس کی مانیٹر ہوں گی۔ اور اس میں یہ واضح ہے کہ اگر امیدوار 1 سے زائد بار ریورس گیئر کا استعمال کرتا ہے تو گاڑی خود امیدوار کو فیل قرار دے دے گی۔ ٹیسٹ کے نتائج بھی خودکار سسٹم کے ذریعے فوری طور پر ایپ پر سے شیئر ہو جائیں گے، اس کا ریکارڈ جو ہے نا وہ فوری طور پر اپڈیٹ ہو جائے گا، جس سے کسی بھی قسم کی انسانی مداخلت اس ڈرائیونگ ٹیسٹ میں نہیں ہوگی۔ کیونکہ اکثر لوگوں کا یہ بھی شکایت تھی کہ جناب ہم بالکل صحیح ڈرائیونگ ٹیسٹ دیا تھا لیکن چونکہ وہاں پہ جو لوگ ہمارے پاس سفارش نہیں تھی تو ہمیں فیل کر دیا گیا۔ اس میں ناظرین سب سے پہلی بات تو یہ ہے، یہ لوگوں کی شکایت سفارش کے بغیر ڈرائیونگ لائسنس نہیں بنتا اور لوگ لائک ڈس لائکنگ کر دیتے ہیں جو وہاں پہ مارک کرنے والے ہیں، وہ ختم ہو جائے گا۔ کمپیوٹر نے تو وہی کرنا ہے، اے آئی نے تو وہی کرنا ہے جو آپ نے کرنا ہے۔ یہ ایک بڑی اچھی بات ہے اور میرا خیال ہے اس سے جو ہے نا لوگوں کی بہت ساری شکایت ختم ہوگی۔ لیکن اس میں ایک اور چیز بھی ناظرین میں بتا دوں، یہ جو ہلکی پھلکی سی جو بعض لوگ سے کیا کہتے ہیں ڈرائیونگ کرتے ہوئے اور پارک کرتے ہوئے تھوڑا سا سمارٹ سا موو کر لیتے ہیں اور اس کے ایک مخصوص اینگل سے زیادہ دائیں بائیں گاڑی کریں گے تو ہو سکتا ہے اس کو سینسر جو ہے نا وہ اس کے مائنس پوائنٹ دے دیں۔ جیسے کہ میں چھوٹی سے چھوٹی جگہ پر گاڑی جو ہے نا پارک کر لیتا ہوں، اس مہارت کی میری سمجھتا ہوں اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ میں بیک کیمرہ جو ہے ریورس کے ساتھ جو آن ہوتا ہے اس کا استعمال نہیں کرتا، میں استعمال کرتا ہوں رائٹ اور لیفٹ بیک مرر کو۔ آپ اپنی گاڑی کے اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں، گاڑی کا لائسنس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو رائٹ اور لیفٹ جو مرر ہے اس کا استعمال کرنا سیکھیں گے تو آپ اے آئی کے اس خودکار نظام کے سے بھی میرا خیال ہے اپنا ڈرائیونگ لائسنس لے سکتے ہیں۔ تو جناب یہ پہلی کار تیار ہوئی ہے جس کا ٹیسٹ ٹرائل جو اس کا پائلٹ پروجیکٹ ہے لاہور سے شروع کیا جائے گا، اور اگر اس میں یہ کامیابی ہوتی ہے تو یہ پورے پنجاب میں اس کا شروع کرنے کا امکان ہے اور بہت جلد یہ گاڑیاں نہیں لی جائیں گی۔ بہت شکریہ، بہت جلد ہم آپ سے نئے ویلاگ میں ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔